الحمد للہ ہمارا مونسٹر ٹریولز کا 71 عمرہ قافلہ مکہ پاک مدینہ پاک حاضری کے بعد اب مدینہ پاک ایئرپورٹ کی طرف جا رہا ہے ماشاءاللہ سے. اللہ عز و جل تمام حاجیوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور اللہ تعالیٰ مزید خوشیاں مزید برکتیں عطا فرمائے. جی الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. الحمد لله سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله.